अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे ईद तेरे संग पिया के नॉवल की एपिसोड नंबर 4। सो लेट्स स्टार्ट दिस अमेजिंग नॉवल। लीजिए आ गया आपका किराएदार। सुबह जो क्लास ली थी ना, इसी का असर है। जबी शरीफाना अंदाज में दस्तक दी है। अब खुद ही इस्तकबाल करें इसका। मैं ये मोमबत्ती टॉर्च रखने जा रही हूँ ऊपर कमरे में। पानी भी रख देना। रख दूंगी, पहले आप देख तो लो, कहीं वो फिर हमें सोता समझकर दरवाज़ा ना तोड़ना शुरू कर दे। मुकद्दस ये कहकर सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। ज़किया बेगम ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो अरसलान अहमद सामने खड़ा मुस्करा रहा था। दोनों हाथों में सूटकेस और सफरी बैग उठाए हुए था। आ गई बेटा, ज़किया बेगम ने इसे अंदर आने के लिए रास्ता दिया। जी खाला जी, मुझे तो आना ही था, वो जाने किस ख्याल के तहत मुस्कुराते हुए बोला और अंदर दाखिल हो गया। अम्मा, इनसे कह दें रोज़ा रखने की तौफीक हो तो सहरी और अफ्तारी के लिए नीचे आना होगा। ऊपर कोई नहीं पहुंचाएगा खाना। मुकद्दस ने नीचे आकर अरसलान को ज़किया बेगम से बातें करते देखा तो फ़ौरन कह दिया। वो इसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए बोला, जी बेहतर, और कोई शर्त या हुक्म? बेटा, तुम इसकी बातों का बुरा मत मानना, ये तो यूं ही बोलती रहती है। ज़किया बेगम ने मुकद्दस को घूरा और अरसलान से मौजरत ख्वाना लहजे में कहा तो मुकद्दस फट से बोली, बड़े अफसोस की बात है अम्मा, एक गैर मर्द के सामने तुम अपनी बेटी की बुराइयां कर रही हो। मैं यूं ही नहीं बोलती, बस सच्ची और साफ बात करती हूँ जो कुछ लोगों को हजम नहीं होती, इसलिए मुझे मुँह फट तेज़ तरार बदतमीज़ कहकर अपने दिल को मुतमईन करने की कोशिश करते हैं। मुकद्दस, क्या कहा था मैंने तुझे? चल चाय बना जाके। ज़किया बेगम ने इसे गुस्से से देखते हुए कहा और तेज़ लहजे में कहा तो अरसलान अपनी मुस्कुराहट दबाए मुकद्दस के चेहरे पर फैली सुर्खी को कन अखियों से देखते हुए खड़ा हो गया। बना रही हूँ। मुकद्दस पैर पटकती बावर्ची खाने में घुस गई। मैदा जैसी रंगत से दमकते चेहरे में दिलकशी भी थी और खूबसूरत ब्राउन आंखों में सहर भी था। खड़ी नाक, भरे भरे सुर्ख होंठ, जिन पर सच्ची मुस्कुराहट भी दिल फरेब थी। कद 6 फुट 2 इंच था। इसका अंदाज़ा तो मुकद्दस को इसे देखकर ही हो गया था। बिलाशुबा डॉक्टर अरसलान अहमद एक वजीहा मर्द था। मुकद्दस ने दिल ही दिल में इसकी वजाहत का एतराफ़ किया था। नज़र लगा रही हैं या नज़र उतार रही हैं? अरसलान का शौक लहजा इसकी समातों में गूंजा तो वो सटपटाकर तस्वीर वापस साइड टेबल पर रखते हुए इसकी आवाज़ सिमत घूम गई। वो गिले बालों में बाएं हाथ की उंगलियां फेरता बादामी रंग के कुर्ता शलवार में काफ़ी फ्रेश और स्मार्ट दिखाई दे रहा था। क्या मतलब? वो बामुश्किल बोल पाई। मतलब ये कि आप राय रास्त भी मुझे देख सकती हैं। इतने अहमाक के साथ मैं हरगिज़ माइंड नहीं करूँगा। तस्वीर असल से ज़्यादा बेहतर होती है, इंसान के असल चेहरे को छुपा लेती है। और वैसे भी मैं यहाँ पानी रखने आई थी, तस्वीर तो यूं ही उठाकर देख ली, आपसे मैच नहीं करती। मुकद्दस ने चोरी पकड़े जाने पर अपना एतमाद कम होता महसूस किया था, मगर फिर भी खुद को पुरएतमाद जाहिर करते हुए तेज़ी से बोली, गौर से देखें, तस्वीर भी मुझसे मैच करती है और आप भी। अरसलान ने आगे आते हुए मैनीखेज़ लहजे में कहा तो वो तहीर अमेज़ नज़रों से इसे देखते हुए जाने के लिए आगे बढ़ी तो अरसलान ने इसका रास्ता रोक लिया। वो इसे यूं अपने करीब आते देखकर बौखला कर 2 कदम पीछे तो दीवार से जा लगी। ये क्या कर रहे हैं आप? जाने दें मुझे, यही तो मैं कहना चाहता हूँ आपसे। ये क्या कर दिया आपने? प्लीज़ जाने देना मुझे। अरसलान का मैनीखेज़ जुमला इसकी समझ में एकदम से तो नहीं आया था, मगर जब समझ में आया तो इसका रोम रोम तपकर सुर्ख हो गया था। अगर हूँ तो सबब भी आप हैं। अरसलान ने दीवार पे इसके दाएं बाएं अपने दोनों हाथ रखकर इसके जाने की राहें मनसून करते हुए इसे वारफतगी से देखते हुए खुमार आलूद लहजे में कहा। इसने खौफ के मारे आंखें बंद कर ली, रुख फेर लिया। इसका दायां रुखसार अरसलान के चेहरे के बिल्कुल करीब था और वह ज़ब्त जज्बात की सही में अपने होंठों को भींजे हुए इसके सुंदर चेहरे को इतने करीब से देखते हुए बेकाबू होते दिल पर हैरत सदा था।
یہ اچانک وہ کیا سوچ رہا تھا، کیا محسوس کر رہا تھا اور اب کیا کرنے جا رہا تھا اس کے ساتھ؟ اسے اپنے جذبوں، اپنے لفظوں پر اختیار کیوں نہیں رہا تھا؟ ارے تم تو ڈر رہی ہو مجھ سے، یہ وہ لڑکی تو نہیں ہے جو صبح مجھے بکھلائی دے رہی تھی، جس نے میری بولتی بند کر دی تھی، وہ اس وقت میرے سامنے آنکھیں بند کیے کھڑی ہے، خوف زدہ ہو رہی ہے مجھ سے۔ ارسلان نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے اس کی حالت و کیفیت سے حس اٹھاتے ہوئے کہا تو مقدس نے آنکھیں کھول کر اس کے چہرے کو دیکھا جو اس کی آنکھوں کے عین سامنے تھا۔ اس کے جسم سے اٹھتی شیمپو اور باڈی واش کی خوشبو عجیب سا احساس دلا رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا، فکر نہ کرو، مجھے حلال کر کے کھانے کی عادت ہے۔ مانا کہ تمہارا حسن کافر کرنے کے لیے کافی ہے، مگر میرا من برسوں کا پرانا پاپی نہیں ہے، ابھی مسلمان کا دل ہے، اس لیے جائز ناجائز اور حلال حرام کا فرق جانتا ہے، سمجھتا ہے۔ تو اس حرکت کا کیا مطلب؟ وہ بامشکل بولی۔ اف، یہ حیرت، یہ حسن، یہ معصومیت، یہ مجھے دیکھنا تمہارا دل پہ جبر کرنا محال ہے مقدس جی، میسر کر دے جو صدیوں کی قربتیں سنگ تیرے وہ ایک لمحہ جینا چاہوں۔ اس نے خمار آلود لہجے میں شعر کہہ کر اسے جانے کی اجازت دے دی۔ جاؤ، ابھی کے لیے معاف کیا۔ وہ اپنے ہاتھ اس کے دائیں بائیں دیوار سے ہٹا کر ایک طرف ہو گیا، گویا اسے جانے کا راستہ دے دیا تھا۔ اپنے بے ترتیب ہوتی دھڑکن کو مقدس اگنور کرتی اس سے گھور کر بولی، میں نے کون سا گناہ کیا تھا جو معاف کیا؟ حسب عادت اس کی زبان میں کھجلی ہوئی اور پوچھ بیٹھی، اپنی قاتلانہ اور بے پرواہ اداؤں سے کسی بھولے مسافر کو الجھا لینا گناہ نہیں ہے تو اور کیا ہے پاگل؟ وہ آہستگی سے بولی اور جانے لگی۔ وہ سن چکا تھا۔ وہ فوراً ہی اس کے سامنے آ کر جرح کرنے لگا، پاگل کیا کس نے ہے؟ مجھے کیا پتا؟ تمہیں پتا ہے جبھی تمہاری آواز کانپی اور زبان لڑکھڑائی ہے، اور اگر میں نے بتایا نہ تو لگ پتا جائے گا، اس لیے ابھی تو جاؤ میرے کمرے سے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے چہرے کو وارفتگی سے دیکھتے ہوئے بولا، میرے کمرے سے تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے مالک ہوں یہاں کے۔ مقدس نے چڑھ کر کہا، مالک تو میں بن ہی جاؤں گا کمرے کا بھی اور تمہارا بھی، پھر پورے استحقاق کے ساتھ تمہیں اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لاؤں گا اور تب جانے کا ہر راستہ تمہیں بند ملے گا۔ بدتمیز، بے شرم، دل پھینک، تھرڈ گریڈ انڈین فلموں کا پھٹا ہوا ہیرو۔ مفت مشورہ دے رہی ہوں، صبح پہلا کام یہ کرنا کہ دماغی مریض کے ڈاکٹر سے اپنا معائنہ کروانا۔ حیدرآباد آتے ہی تمہارے دماغ کے پیچ ڈھیلے ہو گئے ہیں۔ آیا بڑا مجھے لائن مارنے چلا ہے؟ مقدس کا کھویا اعتماد اور جلال پل میں واپس آیا تھا اور وہ اپنے مخصوص تیز لہجے میں بے نیازی سے بولتی چلی گئی تھی، اور ارسلان احمد اس کی اس انداز پر بے ساختہ ہنسا چلا گیا، اور اس کے کمرے سے چلے جانے کے بعد بھی وہ کتنی دیر تک یوں ہی ہنستا رہا تھا۔ وہ جو دل میں قیام کرتے ہیں وہی نیندیں اپنی حرام کرتے ہیں۔ ارسلان احمد کی نیندیں کیا جاگنا بھی بالکل بے تاب ہو گیا تھا۔ مقدس اسے اچھی تو لگتی تھی، مگر اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس کا سکھ، چین، نیند آرام بھی چرا کر لے جائے گی دل سمیت۔ وہ تو یوں ہی اسے اس روز چھیڑ رہا تھا، مگر دل تو سچ مچ اسے اپنانے اور چاہنے میں پیش تھا۔ اس کی صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک ہاسپٹل میں ڈیوٹی تھی۔ وہاں سے فارغ ہو کر وہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل کی نوکری کرتا۔ وہ اس نے اپنے ذاتی اخراجات پورے کرنے کے لیے کی تھی۔ ذکیہ بیگم کو اس نے ایڈوانس 1 ماہ کا کرایہ یعنی 10,000 روپے پہلے دن ہی دے دیا تھا۔ وہ صبح 8:30 بجے گھر سے نکلتا تھا تو رات کو 9:30 بجے تک گھر لوٹتا تھا، اور کبھی دل چاہتا تو روزہ افطار کرنے کے لیے شام میں گھر آ جاتا، ورنہ ہاسپٹل میں ہی کینٹین سے کچھ لے کر کھا پی لیتا تھا۔ رات کو ذکیہ بیگم اسے کھانا گرم کر کے دیتی، اور جب وہ اوپر کمرے میں جانے لگتا تو اسے دودھ کا گلاس بھی تھما دیتی تھیں، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ ارسلان صبح سے رات محنت کرتا ہے، آرام کا وقت بھی نہیں ملتا بیچارے ڈاکٹر کو، تو اسے طاقت کی ضرورت ہے، اور دودھ مکمل غذا ہونے کے سبب اس کے لیے بہترین تھا۔
ارسلان ان کے اس طرح احساس کرنے پر خوش ہو کر ان کا شکریہ ادا کیے بنا نہ رہتا۔ 10 دن گزر گئے تھے ارسلان کو ان کے گھر کرایہ دار کی حیثیت سے آئے ہوئے، اور مقدس اس دن کے بعد سے اس کے سامنے نہیں آئی تھی۔ سحری اور افطاری کے وقت وہ یا تو باورچی خانے میں ہوتی تھی، سحری تیار کرنے میں مصروف، یا پھر سحری کر کے اپنے کمرے میں جا چکی ہوتی تھی، اور وہ اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ترس جاتا تھا۔ آج اتفاق سے وہ جلدی گھر آ گیا تھا۔ پرائیویٹ ہاسپٹل سے اس نے چھٹی کر لی تھی اور بازار سے سموسے، پکوڑے اور فروٹ چاٹ بھی لے آیا تھا۔ دروازہ ذکیہ بیگم نے کھولا تھا۔ اسے دیکھ کر خوشی سے مسکرا دی۔ بیٹا آج جلدی آ گئے؟ بس خالہ جی، آج دوسری نوکری سے چھٹی کر لی ہے، روزے میں بہت تھکن ہو جاتی ہے، سوچا آج آپ لوگوں کے ساتھ افطاری کر لوں۔ یہ کچھ چیزیں ہیں افطاری کے لیے لایا ہوں، ارسلان نے اندر آتے ہوئے کہا اور شوپر ان کی جانب بڑھا دیے۔ اس کی نظر صحن میں رکھے گملوں کو پانی دیتی مقدس پر پڑ چکی تھی اور آنکھوں کا گلشن دیدار کے پھولوں سے بھر گیا تھا۔ بیٹا ان چیزوں کی کیا ضرورت تھی؟ مقدس گھر میں بنا لیتی، ذکیہ بیگم نے شوپر پکڑ کر سموسے پکوڑے کی خوشبو سونگھتے ہوئے کہا۔ مقدس تو روز بناتی ہے، میں نے سوچا آج ان کو آرام دیا جائے، یہ بھی تو روزانہ اتنی گرمی میں روزے میں کچن میں کام کرتی ہیں۔ ارسلان نے برآمدے میں رکھی کرسی پر بیٹھتے ہوئے مقدس کو دیکھتے ہوئے کہا تو مقدس بلش ہو گئی اور ذکیہ بیگم اس کے احساس پر خوش ہو کر بولی، جیتے رہو بیٹا، تم بہت خیال رکھنے والے بچے ہو، نیک ماں باپ کی اولاد لگتے ہو، پر بیٹا تم رات کو دیر سے لوٹتے ہو، تب تک سب ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ کوئی بات نہیں خالہ جی، ہم ڈاکٹر کو ٹھنڈا کھانا کھانے کی عادت سی ہو جاتی ہے، ڈیوٹی کے دوران کھانے پینے کا ہوش ہی کہاں رہتا ہے۔ وہ سنجیدگی سے بولا، ہاں یہ ٹھیک کہا تم نے، تم بیٹھو میں ذرا باورچی خانے سے ہو آؤں۔ ذکیہ بیگم نرمی سے بولی، جی ضرور۔ وہ احتراماً اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ باورچی خانے میں گئی تو وہ تیزی سے مقدس کے پاس چلا گیا۔ ان پھولوں کو تم نے سیراب کر دیا ہے، ہمارے دل کے پودے کو بھی اپنی توجہ اور چاہت کا پانی دے دو تاکہ یہ بھی کھل کر پھول بن جائیں۔ ارسلان نے اس کے سرخ ہوتے چہرے کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے مدھم اور میانی خیز لہجے میں کہا تو وہ اپنے دل کی دھڑکنوں کو قابو میں کرتے ہوئے بولی، لگتا ہے آج آپ کو روزہ کچھ زیادہ ہی لگ رہا ہے، جا کر ٹھنڈے پانی سے غسل فرمائیں، ابھی ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ ہوش اڑائے آپ نے ہیں تو ٹھکانے بھی آپ ہی لگائیں گے، کہا بھی تھا کسی اچھے سے ڈاکٹر کو دکھائیں آپ۔ وہ پانی کا نل بند کرتے ہوئے اسے مسلسل نظر انداز کرتے ہوئے بولی، ہو تو آیا ہوں ڈاکٹر کے پاس سے، آپ دیکھ ہی نہیں رہی، پلیز ان باتوں سے پرہیز کیجیے، میں کوئی ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں، سمجھے آپ۔ مقدس تیز لہجے میں بولی، آپ ایسی ویسی لڑکی نہیں ہیں، اسی لیے تو آپ سے ایسی باتیں کر رہا ہوں۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ مقدس نے تیز نظروں سے اسے دیکھا اور جانے کے لیے قدم بڑھایا ہی تھا کہ وہ ایک دم سے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا اور اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، تم مجھ سے چھپتی کیوں پھر رہی ہو؟ میں کیوں تم سے چھپتی پھروں گی؟ تم صرف ہمارے کرایہ دار ہو اور بس، اور یہ مت سمجھنا کہ اکیلی لڑکی سمجھ کر تم پیار کے دو بول بولو گے اور میں تمہارے جال میں پھنس جاؤں گی۔ کرایہ دار ہو، کرایہ دار ہی بن کر رہو، مقدس نے غصیلے اور تیز لہجے میں کہا تو وہ مسکراتے ہوئے بولا، اوہو، میں تو تمہارا پیار اور شوہر نامہ دار بن کر رہوں گا، بکو مت۔ وہ بولے، لہجہ غصے میں ڈوبا ہوا تھا۔ قسم سے، وہ یقین سے کہتا اس کے چہرے کے رنگوں کو اپنی آنکھوں میں جذب کرتا ہوا سیڑھیاں چڑھ گیا۔ ارسلان کی آنکھوں سے چھلکتی چاہت کی سچائی اور اس کی باتوں سے ظاہر ہوتا جذبہ احساس اسے یقین و بے یقینی کی کیفیت میں مبتلا کر رہا تھا۔ ادھر محلے والوں نے ارسلان احمد اور ذکیہ بیگم کے گھر کے بارے میں چامگوئیاں کرنا شروع کر دی تھیں۔ ایک نامحرم مرد ذکیہ بیگم کے گھر کسی حیثیت سے رہ رہا تھا، جبکہ ان کے گھر میں جوان بیٹی بھی موجود تھی۔ مغرب کی نماز ادا کر کے وہ دونوں ماں بیٹی فارغ ہوئیں تو گھر کے دروازے پر دستک ہونے لگی، ساتھ ہی کسی نے گھنٹی بھی بجا دی تھی۔ اس وقت کون آ گیا؟ ذکیہ بیگم نے حیرانگی سے کہا۔ مسجد سے بچے ہوں گے افطاری میں حصہ ڈالنے کا پیغام لے کر۔ مقدس نے ٹی وی کا ریموٹ اٹھا کر ٹی وی کی آواز ذرا کم کرتے ہوئے کہا، اچھا میں دیکھتی ہوں۔ ذکیہ بیگم اپنے گھٹنے سہلاتے ہوئے اٹھ کر دروازہ کھولنے لگی۔ السلام علیکم بہن جی۔ ذکیہ
ज़किया बेगम ने दरवाज़ा खोला। सामने मोहल्ले के चंद मोअज़्ज़िज़ मर्द हजरात खड़े थे। इन्हें देखकर एक साहब ने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम भाई, खैरियत है? आप सब मेरे दरवाजे पे इस वक्त? ज़किया बेगम ने सलाम का जवाब देते हुए इन सब को तहीर अमीज़ नज़रों से देखते हुए इस्तफ़सार किया। बहन जी, अगर इजाज़त हो तो हम अंदर आकर बात कर लें। यूँ घर के दरवाजे पर खड़े होकर घर की बातें करना मुनासिब नहीं लगता, रफ़ीक साहब ने संजीदगी से कहा। तो वह मुतफ़िकराना अंदाज में इन्हें देखती दरवाजे से एक तरफ हो गई। जी तशरीफ़ लाइए, शुक्रिया। 7 मर्द थे और 2 ख़वातीन थीं। ज़किया बेगम के घर सहन में खड़े थे। मुक़द्दस वहीं चली आई। अरसलान अहमद ने यूं ही झांका था सीढ़ियों से कि कौन दरवाज़ा बजाता अंदर आया है। वो भी इतने लोगों को देखकर वहीं रुक गया। जी बोलिए, कैसे आना हुआ? ज़किया बेगम ने इन सब को देखते हुए पूछा। तो एक साहिब बोले, देखिए ज़किया बहन, हम सब आपकी बहुत इज्जत करते हैं। आप बेवा हैं, जवान लड़की का साथ है। आपको खुद सोचना चाहिए कि आपको ये ज़ेब देता है। आप क्या बात कर रहे हैं भाई साहब? मैं समझी नहीं। ज़किया बेगम और मुक़द्दस दोनों इनकी बातों पर हैरत ज़दा थी। साफ बात यह है ज़किया बीबी कि आपने अपने घर में जवान लड़के को किराएदार रख कर अच्छा नहीं किया। मोहल्लेदार खातून नुसरत बीबी बोली तो ज़किया बेगम ने पूछा, किसके लिए अच्छा नहीं किया? हम सब के लिए। सब यकज़बान होकर बोले, जी हाँ बीबी, इस तरह तो पूरे मोहल्ले की लड़कियां बेलगाम हो जाएंगी। डिश केबल और मोबाइल फ़ोन ने पहले ही क्या कम खराफात फैला रखे हैं, बेहूदगी में कोई कसर छोड़ी है। केबल और सेल फ़ोन के इस्तेमाल ने जो अब आप मोहल्ले में अपने घर में जवान नामहरम मर्द को रख कर गुनाह का रास्ता दिखा रही हैं लड़के लड़कियों को। रफ़ीक साहब ने सपाट लहजे में कहा, ये कैसी बेहुदा बातें कर रहे हैं आप लोग? ज़किया बेगम मारे शर्म के फट पड़ी। मुक़द्दस का तो खून खोल उठा था इनकी बकवास सुनकर। डॉक्टर अरसलान को मैंने अपने घर का ऊपर वाला कमरा किराए पे दे दिया है। ये मेरा घर है, मुझे ज़रूरत है पैसों की, तभी मैंने कमरा किराए पे दिया है। और डॉक्टर अरसलान एक शरीफ लड़का है। शराफत का निकाब उल्टने में एक लम्हा लगता है बीबी। कोई साहब बोले तो मंजूर इलाही कहने लगे, बस बहुत हो गया, बंद कीजिए अपनी बकवास। ज़किया बेगम गज़ीले तेज़ लहजे में बोली। मुक़द्दस इनका बाजू थामे साथ खड़ी थी। बाप के जाने के बाद इन्हें ये दिन भी देखना पड़ेगा, ये तो इसने कभी सोचा भी नहीं था। आपको इस लड़के का मेरे यहाँ रहना इसलिए बुरा लग रहा है ना, क्योंकि मैंने आप जैसे शरीफ मर्दों को अपने घर की दहलीज पार नहीं करने दी। ये आप लोग अपनी नीयत जाहिर कर रहे हैं, जो आपकी आंखों से तो हमेशा झलकती थी, आज आप लोगों की ज़बानों से भी अया हो गई। दिल का मैल ज़बान से जहर बनकर उबल रहा है। अफसोस सद अफसोस, मैं आज तक यही समझती रही कि आप लोग मेरी दिल से इज़्ज़त करते हैं, मेरी बेटी की इज़्ज़त करते हैं, क्योंकि आप सब भी बेटियों वाले हैं। मगर आज पता चला कि आप लोग हमारी इज़्ज़त नहीं करते, बल्कि हमारी इज़्ज़त पर नज़र रखे हुए ही हैं। मैं तो इस मोहल्ले को शरीफों का मोहल्ला समझती रही आज तक। बेबी, ये मोहल्ला शरीफों का ही है। बेहयाई का दरवाज़ा तुमने खोला है इस लड़के को अपने घर में रख के। मंजूर इलाही 50 साला आदमी आमियाना लहजे में बोला। बकवास बंद करें आप लोग और चले जाएं यहाँ से। ज़किया बेगम गुस्से से बोली, हम तो नहीं जाएंगे, पहले इस लड़के को यहाँ से चलता करो। दूसरी औरत फरजाना बोली, क्या मसला है तुम लोगों को अरसलान अहमद से? वो बेचारा तो सुबह घर से निकलता है तो रात को घर आता है सिर्फ सोने के लिए। ज़किया बेगम इसी लहजे में बोलती वजाहत कर रही थी। रात को तो घर पर ही होता है ना वो लोंडा। अब रात में क्या गुल खिलाए जाते हैं, हम क्या जाने। दफ़ा हो जाएं आप सब यहाँ से। मुक़द्दस का ज़ब्त और सब्र जवाब दे गया था। गुस्से से चीख उठी, बात सुनो लड़की, हम कहीं जाने वाले नहीं जब तक वो लड़का इस घर से नहीं चला जाता। कल हम फिर आएंगे। मंजूर इलाही ने बदतमीज़ी से कहा, हाँ बिल्कुल, इस लड़के को इस घर से चलता करो, या फिर तुम माँ बेटी इस घर और मोहल्ले से रुखसत हो जाओ। नुसरत बीबी ने बहुत खरांट लहजे में धमकाया, वरना हम भी तरकीब करेंगे तुम्हें सुधारने के लिए। बिगड़े हुओं ने कभी कुछ संवारा है जो तुम लोग संवारोगे? पहले अपनी सोच और नीयतें तो सुधार लो, फिर किसी को सुधारने की बात करना। मुक़द्दस ने गुस्से से तलख लहजे में बोली।
اور کان کھول کر سن لو تم سب، یہ گھر ہمارا ہے، قانونی مالک ہیں ہم اس گھر کے، ہم یہاں سے کہیں نہیں جائیں گے، اور دیکھتی ہوں میں کہ کون ہمیں اس گھر سے باہر نکالتا ہے۔ لڑکی بہت زبان چل رہی ہے تمہاری، نصرت بی بی نے کرخت لہجے میں کہتے ہوئے مقدس کو خشمگی نظروں سے گھورا، مگر مقدس نے پر اعتماد لہجے میں سب کو لتاڑ دیا۔ شکر کریں کہ میری صرف زبان چل رہی ہے، ورنہ بوقت ضرورت میں ہاتھ پیر بھی چلا لیتی ہوں، آئی بات سمجھ میں؟ اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ یہاں سے 9-2-11 ہو جائیں، ورنہ میں بھول جاؤں گی کہ آپ لوگ مجھ سے عمر میں کتنے بڑے ہیں۔ سن رہے ہیں آپ سب اس لڑکی کی باتیں، کیسے مجھے خالہ خالہ کہتی تھی؟ فرزانہ بولی، غلطی چھوٹوں سے ہی ہوتی ہے خاتون، میں معافی چاہتی ہوں کہ آپ کو میں خالہ خالہ کہتی رہی، حالانکہ آج آپ اس قابل نہیں تھی۔ مقدس بولنا شروع ہو گئی تھی اور اب اس سے چپ کروانا آسان نہیں تھا۔ یہ تو ہماری بے عزتی کر رہی ہے، فرزانہ پیچو تاب کھاتے ہوئے بولی، پہل آپ لوگوں کی طرف سے ہوئی تھی، لہٰذا رد عمل کے لیے بھی آپ سب کو تیار رہنا چاہیے نا؟ مقدس نے کہا تو ذکیہ بیگم دکھ سے ٹوٹتے ہوئے لہجے میں بولی۔ جاری ہے تو پیارے ریڈرز، یہ رہی آج کے ایپیسوڈ، اور حد سے محبت کے ناول کی ایپیسوڈ آج میں اپلوڈ نہیں کر پاؤں گی، وہ میں رات 12 بجے کے بعد اپلوڈ کروں گی، اور پلیز اس ناول پہ اپنے ویوز اور لائکس کریں۔ پھر ملتے ہیں اسی ناول کے نیکسٹ پارٹ پر، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس